औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी जलील आपकी खिदमत में सबसे पहले सलाम पेश करते हुए आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ उसका मकसद 2024 के 3 हम मिजाज बुर्ज जिनकी आपस में शादियां करें कामयाब हैं, जो आपस में बिजनेस करें कामयाब हैं, उनकी दोस्ती बेमिसाल होती है, इनका आपस में कुर्बानियां भी बेमिसाल होती हैं। इसलिए हम इन 3 बुर्जों को मिलाकर जो है ना आपको बता रहे हैं। तरतीब वार नहीं दिया बल्कि इन हम मिजाज बुर्जों की वीडियो बना रहे हैं। एक 2 नंबर पर है यानी सौर बुर्ज, एक 6 नंबर पर है यानी सुंबला बुर्ज, और एक 10 नंबर पर है। बुर्जों की तरतीब के लिहाज से कैप्रिकॉर्न, जद्दी, ये 3 हम मिजाज हैं। हम इनके ज़ैचे के 2024 के खाना नंबर 12 की तफसील हम आपको देंगे। आइए सबसे पहले ये देखते हैं कि किसी के ज़ैचे का खाना नंबर 12 क्या होता है। इसे एस्ट्रोलॉजी में क्या कहते हैं? इसे एस्ट्रोलॉजी में खाना नंबर 12 को बैतुल आदा यानी दुश्मनों का घर कहते हैं। तो इसमें सबसे पहले दुश्मन होते हैं जो जहरी हूँ, बातनी हूँ, हासिद हूँ, ज़िद्दी हूँ, फसादी हूँ, जो भी होते हैं जो आपके खिलाफ हसद वैर दुश्मनी रखते हैं, वही लोग शामिल होते हैं। दूसरे इसमें आपके माजी के वाक़ियात होते हैं, आपकी ज़ात के मुतालिक कोई पिछले केस हैं, आपकी ज़ात के मुतालिक जो पिछले केस चल रहे हैं, आपकी ज़ात के मुतालिक जो पिछले केस थे और दब गए थे, क्या वो इस साल रीओपन हो सकते हैं, उनके कब रीओपन होने के चांस हैं और कब वो दब सकते हैं। तो इसके बाद अगला जो है ना वो इसका मंसूब है अखराजात। इस साल आपके अखराजात कैसे रहेंगे, क्या अखराजात ज़्यादा होंगे या कम होंगे, कब ज़्यादा होंगे कम होंगे, कब जो है ना आप इन पर कंट्रोल कर सकते हैं अपने ज़राए आमदनी बढ़ाकर। इसके आखिरी जो है ना वो इसका मंसूब है एमिग्रेशन। एमिग्रेशन के मसाइल, तमाम मसाइल, जो लोग बैरून मुल्क में इन 3 बुर्ज वाले रहते हैं, सौर, सुंबला और जद्दी, तो उनको एमिग्रेशन के मसाइल भी यहाँ से हल होते या बिगड़ते दिखाई देंगे। चलिए हम वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले टॉरस सितारा ज़ोहरा बुर्ज सौर, इसका खाना नंबर जो अपना 12 है उसका हाकिम है मरीख। मरीख को जो शर्फ है आजकल 5 फरवरी से 14 मार्च तक इसको शर्फ है। ये बहुत अच्छी हालत है। अगर वो किसी के भी एमिग्रेशन के मसाइल मरीख वालों के हैं तो वो हल कर सकते हैं। माजी जो केस हैं उनको भी राजीनामा या उनका बरी हो सकते हैं। अखराजात पर भी कंट्रोल रहेगा। ये फिर जो है ना 1 जून तक 12 जुलाई ये है कि खुफिया दुश्मन ज़ाहिर होंगे, वो आपसे अपनी गलतियों की माफ़ी भी मांगेंगे। उन्होंने जो 2023 पर आपने साहिर जादू किया था, जिससे आपकी काफ़ी बंदिश का सामना करना पड़ा था, सियात कारोबार, तो वो हासदीन दुश्मन इंशाल्लाह अपने बद इरादे में कामयाब इस साल न हो सकेगी। उनकी तमाम कार्रवाइयाँ राय जाएंगी और बैरून मुल्क एमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे। माजी की बातें आपकी दब जाएंगी और अखराजात भी कंट्रोल करेंगे और आपके एमिग्रेशन के मसाइल भी आपके हल होंगे। अब आते हैं अपना टॉरस यानी सौर के वो दिन जो बुरे हैं। मरीख जो है ना 1 जनवरी से 4 फरवरी और फिर 27 अगस्त से 20 अक्टूबर, ये वो अर्सा है जिसमें खुफिया दुश्मन कामयाब नजर आते हैं। वो मुख्तलिफ हीलू बहानों साजिशों से आप पर सहर जादू भी किसी तरह आप सहर जादू भी करेंगे ताकि वो आपको किसी तरह गिरा सकें। उनकी कोशिश होगी कि वो आपको गिराने की, क्योंकि वो आपकी जाहो जलाल, अजमत, हशमत, कारोबारी जना जलाल, आपकी आमद, आपके साफ सुथराई, आपके कपड़े इस्त्री करके पहनने से, खुशबू लगाने से सख्त नफरत कर रहे हैं। तो हिलू बहानों से आपको हर मैदान में गिराने की कोशिश करेंगे। आपके माजी के दबे वाकयात बाहर निकालने की कोशिश करेंगे। बैरून मुल्क क़याम में आपके खिलाफ साजिश करेंगे जिससे आपका खरूज हो सकता है, आपके अखराजात बढ़ा सकते हैं। माजी के केस जो दबे हुए थे वो दोबारा रीओपन हो सकते हैं। आप एहतियात करें। अब क्या करें? इसके लिए आपको चाहिए कि मंगलवार दिन आप सुबह की नमाज के बाद आप पढ़ें या काबिल 903 बार, और आप जो है ना यहाँ सदका दें अपना सुर्ख रंग की कोई चीज़, जैसे गोश्त है, अगर गोश्त ना दे सको तो दाल मसरी या कोई सुर्ख रंग की चीज़, और आयत पढ़ें आप माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, ये 2318 बार या 14 बार या 5 बार। तो आपका सौर बुर्ज वालों का ये मसला हल रहेगा। आइए अब हम चलते हैं सुंबला बुर्ज की तरफ। सुंबला बुर्ज विरगु, अब जो है ना इसके खाना नंबर का 12 का हाकिम है शम्स, सितारा शम्स और बुर्ज असद, इसका हाकिम है।
تو اس سال شمس کی جو اچھی حالت ہے وہ ہے 13 اپریل تک 14 مئی. یہ شرف کا ایریا بہت اچھا ہے، 16 جون تک 16 ستمبر یہ عرصہ بھی عارضی ثابت ہوگا، لیکن پھر بھی یہ نیک وقت ہے. اس میں آپ اپنے آپ کو سنگھال سکیں گے اور اپنے آپ کو دشمنوں کی چالوں سے، ان کی سازشوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں گے. حالات سے لڑنے کے قابل یہ آپ کو بنا دے گا یہ وقت. خفیہ دشمنوں کی چالوں کو سمجھنا، تاکہ آپ روایتی ضد، روایتی جوش و جذبہ چھوڑ کر جو ہے نا آپ ان کی چالوں کو سمجھنا، تاکہ آپ دشمنوں کی چالوں میں نہ پھنس جائیں. سنبلا برج والے بڑے شریف، نیک اور سچے لوگ ہوتے ہیں. یہ پروٹیسٹ کا جذبہ بہت کم رکھتے ہیں، اس لیے دشمنوں سے فاصلہ رکھنا، ناپسندیدہ لوگوں سے نہ ملنا. امیگریشن کے مسائل بھی آپ کے حل ہوتے دکھائی دیں گے اس سال. اور اگر بیرون ملک آپ کا کوئی خروج وغیرہ ہو گیا تو اس میں آپ اپنے آپ کو کنٹرول کر سکتے ہیں. ماضی کے کیس آپ دب جائیں گے، ماضی کے اپنا جو بدنامیاں گلے لگی تھیں وہ ری اوپن نہیں ہوں گی. لیکن اب ہم آتے ہیں اس طرف جب اپنا حبوط ہوگا شمس، تو وہ 12 اکتوبر تا 17 نومبر یہ حبوط ہوگا. یہ سال اس لحاظ سے بہتر نہ ہے، ممکن یہ سال اس لحاظ سے بہتر نہیں ہے کہ آپ اپنے سنبلا برج والے خفیہ دشمنوں کا احتیاط کر رکھنا، کہیں آپ کو قتل نہ کر دیں، کہیں آپ پر سازشیں نہ کریں، کہیں آپ کو سازشوں کے جال میں پھنسا کر قانونی الجھنوں میں نہ آپ کو دھکیل دیں. اور اس کے علاوہ جو ہے نا آپ اپنے اخراجات پر کنٹرول رکھنا، تاکہ جو ہے نا اوپر 60 آپ کی آنے والی ہے. اس لیے آپ بہت احتیاط کرنا، سارا سال دشمن سے احتیاط کرنا، اخراجات کنٹرول کرنا. ماضی کے کیس ری اوپن ہو سکتے ہیں، بیرون ملک بذریعہ سحر جادو طویلات سازش آپ کا خروج کروایا جا سکتا ہے. آپ صدقات ادا کریں. کیا دیں برج اپنا سنبلا والے؟ برج سنبلا والوں کو چاہیے کہ اتوار والے دن صبح کی نماز کے بعد یا فتح ہو 499 مرتبہ 489 بار پڑھیں، نصر من اللہ و فتح قریب 1333 بار یا 10 بار یا 1 بار پڑھیں. اور صدقہ دیں گندم کا یا دال مونگی کا یا دال اپنا چنے کا یا پیلے رنگ کے چنے غریبوں کو دے دیں. اب ہم چلتے ہیں برج جدی کی طرف. جدی کا جو حاکم ہے 12 خانے کا، جس میں خفیہ دشمن، ماضی کے واقعات، اخراجات اور امیگریشن سایہ جادو، وہ مشتری ہے. مشتری جو ہے نا 1 مئی 2024 سے اپنا جو ہے نا 14 مئی 2025 تک یہ مستقیم ہے. یہاں جو پہلے 4 ماہ کے بعد یہ منصوبات ترقی کریں گے، پہلے 4 مہینے کے بعد یہ ترقی کرے گا، اس یہ سیدھا ہے. اور خفیہ دشمن دب جائیں گے، ان کی چالیں، ان کی قانونی الجھنیں، ان کے مقدمات آپ کے حق میں ہوں گے، آپ جیت جائیں گے. اور اس کے علاوہ جو بھی وہ کاروائی کریں گے ناکام ہوں گے. تو آپ اس میں کامیاب نظر آتے ہیں. بیرون ملک آپ کے جو وسائل ہیں وہ بھی درست ہوں گے اور آپ کے خروج ہونے کے چانس نہیں ہوں گے. وہاں اگر آپ کا خروج ہو گیا ہے، بسمات لگ چکے ہیں، تو بھی آپ اگر ریکنٹیکٹ کریں تو آپ کا جو ہے نا ویزا کا دوبارہ نیا ہو سکتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں برے حالات. سال کے پہلے 4 مہینے اس لحاظ سے بالکل برے ہیں. تو پہلے 4 مہینے جو شروع سال کے ہیں، تو جدی برج والوں ہوشیار رہو. ایک تو آپ بڑے شریف اور غریب لوگ ہوتے ہیں، سیدھے سادے بندے ہوتے ہیں. اپنا جدی برج کیپریکورن والے یہ لڑائی جھگڑا نہیں کرتے، لڑائی جھگڑے سے دور رہتے ہیں، یہ صلح پسند لوگ ہوتے ہیں. اس لیے دشمنوں سے احتیاط کرو، ناپسندیدہ لوگوں سے، ناپسندیدہ جگہوں پر مت جانا. سال کے پہلے 4 ماہ دشمنوں کی چالوں سازشوں سے بچے رہنا. حالانکہ آپ برج جدی والے بڑے ذہین ہوتے ہیں، مجھے پوری طرح امید ہے کہ یہ بچ سکتے ہیں. باقی بیرون ملک جو آپ رہ رہے ہیں وہاں پر سیر جادو کریں گے، سازشیں کریں گے، آپ کو اٹکی دیں گے، آپ کو جو ہے نا ابھاریں گے کہ آپ گھر چلے جائیں. تو آپ جو ہے نا ان کی باتوں میں نہیں آنا، اپنے مستقبل کو اور دیکھنا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ برج جدی والے کیا کریں. برج جدی والے اپنے جو ہے نا جمعرات والے دن صبح کی نماز کے بعد یا رضا کو 308 بار پڑھیں، ان اللہ علی کل شیء قدیر 901 بار یا 10 بار یا 1 بار پڑھیں. اور صدقہ دیں دال مونگی کا یا پیلے رنگ کی کسی چیز کا. تو انشاءاللہ تعالی اللہ کے جو نیک بندے ہیں، جو اللہ سے دل لگاتے ہیں، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، جو صدقات و خیرات دیتے ہیں،
اللہ تعالیٰ ان کو اپنی پناہ میں رکھتا ہے۔ یہ جو ہے نا ویڈیو ہے عام لوگوں کے، عوام الناس کے لیے، اللہ بالسلطان کے لیے نہیں ہے، وہ اللہ کے جو سلطان ہیں اللہ ان کو اپنی رحمت میں رکھتا ہے۔ لہذا میں آپ سب بھائیوں سے یوں ہی استدعا کروں گا کہ اپنے دل کو، اپنے دماغ کو، اپنی تمام ضروریات کو صرف اور صرف اللہ سے جوڑو، انشاءاللہ تعالیٰ ثم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی ملے گی۔ اکثر آپ ورد لا الہ الا اللہ کا کیا کریں اور اکثر آپ درود پڑھا کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔